إِنَّ اللَّهَ إِذَا حَبَّ عَبْدًا نَادَى جِبْرِيلَ. اللہ تعالیٰ جب کسی بندے سے محبت کرنے لگتا ہے تو جبریل امین کو پکارتا ہے. تو صفت محبت بھی ثابت ہے اور پکارنے اور ندا کرنے کی صفت بھی ثابت ہے. ہمارا اس پر ایمان ہے. محبت کرنا, پیار کرنا اللہ تعالیٰ کی صفت ہے. اس ملک میں بہت سے لوگ اپنے آپ کو اشعری قرار دیتے ہیں اور گروہ احناف سے ان کا تعلق ہے, اللہ تعالیٰ کی صفت محبت میں تعبیر کرتے ہیں. محبت کا معنی کرتے ہیں ارادہ انعام یا ارادہ ثواب. یہ معنی باطل ہے. ارادہ اللہ رب العزت کی مستقل صفت ہے. تو محبت یا رحمت کا معنی ارادہ انعام کرنا, یہ منہج سلف صالحین سے انحراف ہے. محبت کا معنی جو اصل ہے وہ کیوں نہیں کرتے؟ اپنے طور پہ دو بت تراشے ہوئے ہیں کہ محبت کرنا مخلوق کا کام بھی ہے. اللہ تعالی کے حق میں اگر محبت مان لیں یہ ایک مشابہت ہوگی خالق کی مخلوق سے. مخلوق بھی محبت کرتی ہے, ماں بیٹے سے محبت کرتی ہے, شوہر بیوی سے محبت کرتا ہے, باپ اپنی اولاد سے محبت کرتا ہے, دوست دوست سے محبت کرتا ہے. اللہ تعالیٰ بھی اگر محبت کرتا ہے اگر یہ مان لیں, یہ تشبیہ لازم آتی ہے. تشبیہ کا بت تمہارے مسموم ذہنوں کی اختراع ہے, ورنہ اسماء و صفات کا جو عقیدہ ہے اس کی اساس اللہ تعالیٰ نے خود بیان فرما دی, نہیں سک مثلہ شیء, اس جیسی کوئی چیز نہیں. اللہ تعالیٰ تشبیہ سے پاک ہے, تمثیل سے پاک ہے. اس آیت کریمہ کو پڑھ کر اسماء و صفات کے عقیدے میں داخل ہوا کرو. اللہ تعالیٰ اپنے تمام ناموں میں, اپنی تمام صفات میں, اپنے تمام کاموں میں مخلوقات کی تشبیہ سے پاک ہے, وہ خالق ہے. بھلا خالق مخلوق کے مشابہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ تشبیہ تو مخلوقات میں آپس میں موجود نہیں ہے. اوپر چاند چمک رہا ہے اور نیچے آپ کی یہ روشنی ہے, کیا دونوں کا نور برابر ہے؟ دن میں سورج چمکے گا اور آپ اگر ایک موم بتی جلا لیں یا چراغ جلا لیں, کیا چراغ کا نور سورج کے نور کے مشابہ ہو سکتا ہے؟ حالانکہ دونوں مخلوق ہیں. ہاتھی بھی مخلوق ہے, چونٹی بھی مخلوق ہے. کیا ہاتھی چونٹی کے مشابہ ہے؟ کیا ہاتھی کی ٹانگ چونٹی کی ٹانگ کے مشابہ ہے؟ تشبیہ تو مخلوقات میں نہیں, حالانکہ ناموں کا اشتراک موجود ہے. تو بھلا خالق مخلوق کے مشابہ کیسے ہو سکتا ہے؟ نہیں سکے مثلہ شیء, اس جیسی کوئی چیز نہیں. اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے صفت محبت کو مان لے تو اس سے تغیر ماننا پڑے گا, کیونکہ جب محبت پیدا ہوتی ہے تو اندر کے جذبات تبدیل ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ اگر کسی بندے سے محبت کرنے لگے تو اللہ تعالیٰ میں تغیر اور تبدیلی ماننی پڑے گی. وہ کہتے ہیں کہ محبت جو ہے انفعالی صفت ہے جو تغیر کو موجب ہے. یہ بات بھی بالکل منہج سے انحراف ہے اور ایک عقیدے کا خلل ہے, عدم فہم کی دلیل ہے. جب یہاں اصل عقیدے کی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو محبت کرنا کیسا ہے, جیسا اس کے شایان شان. اللہ تعالیٰ نے کہیں بتایا کہ میرا محبت کرنا مخلوق جیسا ہے؟ میرے محبت کرنے میں مخلوق کی محبت سے مشابہت ہے؟ مخلوق میں تغیر آتا ہے اور اس کے اندر کے جذبات تبدیل ہوتے ہیں جب بھی کسی سے محبت پیدا ہو, لیکن خالق کائنات کا محبت کرنا ویسا ہے جیسا اس کے لائق ہے. مخلوق کا محبت کرنا کیسا ہے؟ جیسا مخلوق کے لائق ہے. اللہ تعالیٰ کا محبت کرنا کیسا ہے؟ جیسا اللہ کے لائق ہے.
کیا اللہ تعالیٰ کا محبت کرنا مخلوق کی محبت جیسا ہے؟ نہیں. کیوں؟ لیس کمثلہ شیء, اس جیسی کوئی چیز نہیں, وہ ذات تشبیہ سے پاک ہے. تو پھر تغیر کا سوال کہاں سے آ گیا؟ اصل عافیت کا راستہ یہ ہے کہ خالق اور مالک کے جو بھی اسماء اور جو بھی صفات اور افعال کتاب و سنت میں بیان ہوئے ان پر ایمان لے آؤ, کسی تشبیہ اور تحریف کے بغیر اور کسی تعدیل اور تعویل کے بغیر. تعویل جو ہے یہ صفات کے انکار کو مستلزم ہے. امام بغوی رحمہ اللہ فرمایا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کے ناموں اور صفات کے تعویل کرنے والا در حقیقت تعویل کی آڑ میں اپنے کفر کو چھپاتا ہے, اپنے انکار کو چھپاتا ہے. حقیقت میں وہ انکار ہی ہے. جب آپ نے ایک چیز کی حقیقت کو تبدیل کر دیا اور تعویل کر کے اصل معنی سے خارج کر دیا, تو آپ نے اصل حقیقت کو نہیں مانا بلکہ اپنی تعویل کو مانا ہے. تو وہ تعویل کی آڑ میں اپنے انکار کو چھپانے کی کوشش کرتا ہے, اس میں وہ قطعاً ناکام ہے. بھلا تعویل کر کے ایک چیز کی حقیقت کیسے قائم رہ سکتی ہے؟ یہ انکار و الحاد کی ایک شکل ہے. بظہر اللہ دن یوحدون فی اسمائے, جو اللہ کے ناموں اور صفات میں الحاد کے مرتکب ہیں انہیں چھوڑ دو, تمہارا ان سے کوئی تعلق نہیں اور نہ ان کے الحاد سے کوئی تعلق. اسی طرح اللہ رب العزت کی دوسری صفت, صفت ندا, پکارنا, آواز کرنا, آواز فرمانا, کہ اللہ تعالیٰ کو جب کسی بندے سے محبت ہو جاتی ہے تو اللہ رب العزت جبریل امین کو آواز فرماتا ہے, ندا فرماتا ہے. ہمارا ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ کا آواز فرمانا, اللہ تعالیٰ کا کلام کرنا, اللہ تعالیٰ کا ندا کرنا بھی حق ہے, کیونکہ یہ صفت بھی کتاب و سنت سے ثابت ہے. اور یہ کلام کلام لفظی ہے, کلام نفسی نہیں ہے. جو یہ اشاعرہ تعویل کر کے اللہ تعالیٰ کی صفت کلام میں کا حقیقت میں انکار کر دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ کا کلام فرمانا حق ہے, اور وہ کلام انہی الفاظ میں فرماتا ہے جو الفاظ ہمارے سامنے موجود ہیں, کتاب اللہ قرآن پاک موجود ہے, نبی اسلام کی احادیث موجود ہے. اللہ تعالیٰ کا کلام فرمانا کسی زبان میں ہے, اللہ تعالیٰ کا کلام فرمانا سنا جاتا ہے. جب اللہ تعالیٰ نے جبریل امین کو وحی دی اور بار بار دی, اپنا قرآن پڑھ کے سنایا اور جبریل امین نے سنا, یہ کلام مسموع ہے جو سنا جاتا ہے, یہ کلام مکتوب ہے جو لکھا جاتا ہے, یہ کلام مقروء ہے جس کو پڑھا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے پڑھا, جبریل امین نے سنا, جبریل امین نے پڑھا, محمد رسول اللہ سب نے سنا اور رسول اللہ سب نے پڑھا اور صحابہ نے سنا, صحابہ نے پڑھا اور تابعین نے سنا, اور پڑھنے اور سننے کا سلسلہ آج تک جاری ہے. ہم پر پڑھا گیا, ہم نے سنا, ہم پڑھیں گے, آگے ہمارے شاگرد سنیں گے, اور قیامت تک یہ تسلسل قائم رہے گا. یہ کلام لفظی ہے, ہمارا اس پر ایمان. تمہیں کیا اشکال ہے اللہ کے کلام کو کیوں نہیں مانتے؟ جناب اگر کلام کو مان لے تو یہ ماننا پڑے گا کہ اللہ تعالیٰ بھی محتاج ہے. ہم کلام کرتے ہیں, ہم محتاج ہیں کلام کرنے کے لیے بہت سی چیزوں کی. زبان کے محتاج ہیں, ہونٹوں کے محتاج ہیں, حلق کے محتاج ہیں, دانتوں کے محتاج ہیں, داڑھوں کے محتاج ہیں, کیونکہ جو حروف عربی لغت کے ہیں وہ اسی تقسیم کے ساتھ انہی اعضاء سے برآمد ہوتے ہیں. کوئی حرف حلقی ہے جو حلق سے نکلتا ہے, اور کسی کا تعلق ہونٹوں سے ہے, اور کسی کا تعلق دانتوں سے ہے, کسی کا تعلق زبان کے کونے سے ہے, اور کسی کا تعلق زبان کی جڑ سے ہے. تو ہم کلام کرنے کے لیے ان صفات کے محتاج ہیں. اللہ تعالیٰ کا کلام کرنا اگر مان لیں تو اللہ تعالیٰ کو بھی محتاج ماننا پڑے گا. بلا حول ولا قوت الا بالله, خالق کائنات کا یہ فرمان نہیں پڑا, لیس کمثلہ شیء, اس جیسی کوئی چیز نہیں. اللہ تعالیٰ کا کلام فرمانا حق, کیونکہ کتاب و سنت سے ثابت ہے. وہ کلام
کرتا ہے، اس نے بتایا ہے، یہ ہمارا ایمان ہے، لیکن کلام کیسے کرتا ہے یہ نہیں بتایا. جو چیز بتا دی اس پر ایمان ہے، جو چیز نہیں بتائی وہ اللہ کے سپرد ہے. لیکن یہ ایمان ضرور ہے کہ اللہ کا کلام کرنا ہمارے کلام کرنے جیسا نہیں ہے، کیونکہ نہیں سک مثلہ شیء، اس جیسی کوئی چیز نہیں. اور یہ قاعدہ کہاں سے آ گیا کہ کلام کرنا احتیاج کو ظاہر کرتا ہے. کلام کرنے کے لیے زبان چاہیے، کلام کرنے کے لیے ہونٹ چاہیے، کلام کرنے کے لیے حلق چاہیے. یہ باتیں کہاں سے لے لیں؟ کتنی مخلوقات نے کلام کیا ہے ان اعضاء کے بغیر؟ آسمانوں نے کلام نہیں کیا، زمینوں نے کلام نہیں کیا، پہاڑوں نے کلام نہیں کیا. کتاب و سنت سے ثابت ہے. آسمانوں کے کون سے ہونٹ اور کون سی زبان ہے؟ پہاڑوں کے کون سے ہونٹ اور کون سی زبان ہے؟ نبی اسلام کی صحیح حدیث سے یہ بات ثابت ہے. صحابہ کہتے ہیں کہ نبی اسلام کے ساتھ کھانا کھا رہے ہوتے، لقمہ آپ کے ہاتھ میں ہوتا، ہم نے لقمے سے سبحان اللہ کی آواز سنی. لقمے کی کون سی زبان ہے اور کون سے ہونٹ اور کون سا حلق ہے؟ صحیح بخاری میں حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انی اعرف حجر بمکہ کان یسلم علی قبل ان ابعث. میں ایک پتھر کو جانتا ہوں مکہ مکرمہ میں، نبی بننے سے پہلے جب بھی اس پتھر کے پاس سے گزرا، پتھر سے آواز آتی، السلام علیک یا محمد، اے محمد السلام علیک. پتھر مجھے سلام کرتا، نبوت سے قبل، پیشوں سے قبل، پتھر میں جانتا ہوں. اس کی نشاندہی آپ نے نہیں کی تاکہ بعد کے لوگوں کا عقیدہ خراب نہ ہو جائے، اس پتھر کی تعظیم نہ شروع ہو جائے. تو پتھر کے کون سے ہونٹ یا کون سی زبان یا حلق ہے جس سے اس نے یہ کلام کیا؟ السلام علیکم میں یہ سارے حروف موجود ہیں، حرف حلقی بھی موجود ہے، ہونٹوں سے ادا ہونے والا حرف بھی موجود ہے، دانتوں کی مدد سے ادا ہونے والا حرف بھی موجود ہے. تو کون سے اس کے دانت ہیں؟ کون سا اس کا حلق ہے؟ کون سی اس کی زبان ہے؟ پتھر نے کلام کیسے کیا؟ اللہ کی قدرت سے. اس خالق اور مالک کی قدرت کو مخلوق کی قدرت پر قیاس کیوں کرتے ہو؟ صحیح بخاری پڑھیے، امام بخاری رحمہ اللہ نے اس کانٹے کو بڑی قوت سے نکالا ہے کہ لوگوں، اللہ کی قدرت کو، اللہ تعالی کی صفات کو مخلوقات کی صفات پر قیاس نہ کرو. امام بخاری نے ایک باب قائم کیا، باب قل هو القادر، کہہ دیجئے اللہ ہی قادر. اس کا معنی یہ نہیں کہ اللہ قادر، بلکہ اس کا معنی صرف اللہ ہی قادر. هو القادر علماء یہاں موجود ہیں، مبتدا خبر اور دونوں معرفہ ہیں، اور دونوں کے معرفہ سے تاکید اور حصر کا فائدہ ہو رہا ہے کہ اللہ ہی قادر ہے اور کوئی قادر نہیں. ہر مخلوق کی قدرت کی نفی ہے. اور امام بخاری رحمہ اللہ بڑے زیرک، بڑے ذہین اور مجتہد، انہوں نے اس آیت کی تفسیر کے لیے جو حدیث نیچے نقل کی وہ بھی اسی حصر کے ساتھ ہے. حدیث استخارہ، انک تقدر ولا اقدر، یہ قل هو القادر کا پورا ترجمہ ہے کہ یا اللہ تو ہی قادر ہے، میں قادر نہیں ہوں. تو جو ذات قادر ہے اس کو کیوں قیاس کرتے ہو ان مخلوقات پر جو قادر نہیں ہے؟ اللہ تعالی قادر ہے، مخلوقات قادر نہیں ہے. مخلوقات اپنے کلام کے لیے محتاج ہیں ان اعضاء کے، اللہ تعالیٰ تو قادر ہے، اس میں کوئی احتیاج نہیں. ہر شے کا وہ مالک ہے، ہر شے کی توفیق دینے والا. تو یہ اصل غلطی کی جڑ ہے کہ تم خالق کائنات کی صفات کو مخلوق کی صفات پر قیاس کرتے ہو، خالق کائنات کی قدرت کو مخلوقات کی قدرت پر قیاس کرتے ہو. اسی سے سارے باطل نظریات پیدا ہوتے ہیں اور الحاد اور اضطراب جنم لیتا ہے. تو آپ کو مبارک ہو، آپ کا عقیدہ بالکل محفوظ مسنون کتاب و سنت کے مطابق اور سلف صالحین کے فہم کے مطابق ہے کہ ان اللہ اذا حب عبدا نادى جبريل، بے شک اللہ تعالی جب کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو جبریل امین کو ندا فرماتا ہے. دونوں صفات کو ہمارا ایمان ہے، اللہ تعالیٰ کا محبت کرنا بھی ہم مانتے ہیں کسی تعویل کے بغیر، اور اس کا ندا کرنا، کلام کرنا، آواز دینا اور پکارنا،
اس پر بھی ہمارا ایمان ہے کسی تعبیر کے بارے میں.